دوستو عبد الحنان بھائی لاہور سے آئے ہیں، نیوزی لینڈ کے دو فیمیل اور ایک میل ان کو دے دیں، ان کو بوتلیں بھی دے دیں، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ ہمارا مہمانوں کے لیے سیٹ اپ ہے، ٹھیک ہے جی۔ مہمان آئیں، کوئی ٹینشن نہیں، اٹیچ باتھ روم کوئی پریشانی نہیں ہے، آئیں، آپ لوگوں کا اپنا جگہ ہے، کھائیں پئیں، ٹھیک ہے جی، کوئی پریشانی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہاں سادہ نظام ہے۔ تو یہ لاہور سے آئے ہیں ہمارے گیسٹ، کل کے آئے ہوئے ہیں، اب ان کو واپس رخصت کر رہے ہیں، ان کے لیے ابھی میں نے گاڑی منگوائی ہے، ڈرائیور آ رہا ہے، ان کو ابھی شفٹ کر رہے ہیں۔